سیدائش صدیقہ فرماتی ہیں کہ ایک عورت میرے پاس آئی, اس کی گود میں ایک بچہ تھا, اور کہا کہ ہمیں کچھ کھانے کے لیے دیجیے. تین دن سے میں نے اور میرے اس بچے نے کچھ نہیں کھایا. تو ام المومنین نے اپنا گھر دیکھا تو گھر میں دو کھجوریں پڑی ہوئی تھیں, وہ اس خاتون کو دے دی. بچہ یعنی جھپٹا اپنی کھجور کی طرف, جلدی سے کھا گیا. اب وہ خاتون اپنی کھجور کھانے لگی تو بچے کی انہیں حریصانہ نگاہ اس نے دیکھی کہ بچہ اس کھجور کو بھی بڑے حیر سے دیکھ رہا, تو وہ صبر نہ کر سکی, وہ کھجور بھی بچے کو کھلا دی اور خود بھوکی رہ گئی. سیدہ عائشہ صدیقہ نے یہ واقعہ نبی علیہ السلام کو بتایا کہ یہ اس خاتون کا میں نے طرز عمل دیکھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ یہ عورتیں حاملات مرضعات, حمل کی تکلیف سہنے والی, بچوں کو دودھ پلانے کی تکلیف سہنے والی, رحیمات باولادہن, اپنے بچوں کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کرنے والی, لولا ما یأتین الی ازواجہن لتدخل مصلیاتہن الجنہ, اگر یہ عورتیں صرف اپنے شوہروں کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش نہ آئیں, ناشکری کا مظاہرہ نہ کریں اور نماز قائم کر لیں, تو ان کا ٹھکانہ جنت کے سوا کچھ نہیں.